نے آج تک کوئی فحش ویڈیو نہیں ارے کہنا کیا چاہتے ہو رکو ذرا صبر کرو دیکھنا پڑ رہا ہے اچھا ہے میں اندھا ہوں گانا بجاؤ آگے وہ ویڈیو بچی خود کہہ رہی ہے میں نہیں دیکھ پا رہی ہوں کہ وہ میں کوئی ناچنے گانے والی نہیں تھی سمجھ رہے ہو آپ سمجھ رہے ہو